بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب الحمد لله كما هو أهل والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. دعائے سرکار امام زمان علیہ السلام. الہی اعظم البلاء وبرع الخفاء وانكشف الغطاء وزاكت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المؤول في شدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد. أولي الأمر الذين رست علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أكرم. يا محمد يا علي يا علي يا محمد يا محمد يا علي يا علي يا محمد. اكفياني فإنكما
أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل صلوات موضوع سامعین پہلی محرم سے جس عنوان کا آغاز کیا گیا تھا اس کی کچھ اہم باتیں ابھی تک باقی ہیں شاید آج اور کل تک ہم اس عنوان کو انشاءاللہ مکمل کرنے میں کامیاب ہوئے تو پرسوں سے یہاں کی مجالس کے لیے نئے عنوان کو شروع کیا جائے گا صلوات پڑھ محمد اللہ محرم کے پہلے عشرے کی مجالس میں زیادہ تر ہماری گفتگو تورات اور انجیل سے احکام اسلام کے سلسلے میں ہوئی کہ واقعاً یہ اسلام کی عظمت ہے کہ آپ اسلام کی ساری باتیں حتیٰ کہ حلال و حرام نجس و طاہر احکام سزا قوانین قرآن ان تمام کو بآسانی تورات سے ثابت کر سکتے ہیں اور انجیل سے بھی ثابت کر سکتے ہیں اس لیے کہ ان الدین عند اللہ الاسلام دین خدا کے نزدیک وہی اسلام ہے چاہے حضرت آدم علیہ السلام کا زمانہ ہو یا حضرت نوح کا زمانہ ہو یا حضرت موسیٰ و عیسیٰ علیہ السلام کا زمانہ یا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آیتوں کے تورات و انجیل کے آیتوں کا جو سلسلہ تھا وہ سب ایک عنوان کے تحت آیتیں تھیں جو آپ نے سنی اس سے بہت زیادہ آیتیں جو دوسرے عنوان سے متعلق ہیں جو ہم کل بیان کریں گے جو پہلے عشرے میں بیان نہ ہو سکی کوشش کریں گے کہ کل تک اس عنوان کو مکمل کر لیا جائے
تاکہ پھر یہاں دوسرے عنوان پہ گفتگو. مجالس کے دوسرے مرحلے میں جو گفتگو تھی وہ تھی رزق حلال کے بارے میں. اس کی بھی بہت ساری اہم باتیں رہ گئی ہیں جو آج اور کل انشاءاللہ تمام آپ کی خدمت میں عرض کریں گے. خلاصہ آپ نے سنا کہ رزق حلال کمانا اور کھانا اس سے بڑھ کر کوئی عبادت نہیں. یہ نماز سے بھی بڑی عبادت ہے, روزے سے بھی بڑی عبادت ہے, حج زکوٰۃ سب سے زیادہ بڑی عبادت ہے, کیونکہ ساری عبادتیں حدیث کے مطابق ایک جز ہیں. اور رزق حلال حاصل کر کے اور رزق حلال کھانا یہ نو حصے عبادت کے ہیں. صلوات پڑھی محمد امام. رزق حلال کی اتنی تاکید کیوں کی گئی ہے؟ اب تک جو ہم نے بحث کی ہے وہ اہمیت ہی اہمیت آپ سن رہے ہیں احادیث کی روشنی میں, مولا علی کے فرامین کے روشنی میں, کہ رزق حلال کی بے پناہ تاکید کیوں کی گئی ہے. اب یہ فلسفہ کیا ہے اس کے پیچھے کہ رزق حلال پر اسلام نے اتنا زور کیوں دیا ہے؟ صلوات پر محمد. دیکھیے رزق حلال پر جو بہت زیادہ اسلام نے زور دیا ہے اس کی ایک بڑی وجہ تو بہت آسانی سے سمجھ میں آتی ہے کہ ساری سوسائٹی جو ہماری ہے وہ کرپٹ ہو جاتی ہے. اگر حلال اور حرام کا شعور ختم ہو جائے, ناحق اور حق کا شعور ختم ہو جائے, نجس اور پاک کا شعور ختم ہو جائے, جو بھی بس مل جائے کھا لیں, تو کیا ہوگا؟ پورا معاشرہ جو ہے وہ کرپٹ ہو جائے گا, ظالم ہو جائے گا, چور ہو جائے گا, ڈاکو ہو جائے گا. نتیجہ یہ ہے کہ فائدہ کسی کو نہیں ہوگا, سب اس ظلم کا نشانہ بن رہے ہیں. آج تقریباً ویسی صورتحال ہے. دیکھنے کو تو ہم سمجھ رہے ہیں کہ ہمیں فائدہ ہے, لیکن آج ہر ایک مسلمان دوسرے کو کاٹ رہا. جب رزق حلال کا تصور ختم ہو جائے تو پولیس والے کے ہاں آپ پہنچیں گے, پھنسیں گے, وہ آپ کی کھال اتاریں گے. ڈی سی کے دفتر میں, پاسپورٹ کے دفتر میں آپ پھنسیں گے, آپ کا کام, وہ آپ کی کھال اتاریں گے. اور وہی پولیس والا دکاندار کے پاس پھنسے گا تو وہ ملاوٹ کر کے اسے مسالہ دے گا, وہ اس کی کھال اتارے گا. یعنی بچے گا کوئی نہیں. ایک دوسرے کو کاٹنے کے چکر میں ہوں گے. نتیجہ کرپشن, معاشرہ تباہ و برباد, سکون ختم, امنیت ختم. یہ تو دنیاوی نقصانات ہیں. لیکن اسلام نے صرف اس لیے منع نہیں کیا, اسلام نے دنیا کو بھی دیکھنا ہے, آخرت کو بھی دیکھنا ہے. اسلام نے آپ کو بھی دیکھنا ہے, آپ کے خاندان کو بھی دیکھنا ہے, ماحول کو بھی دیکھنا ہے, محلے والوں کو بھی دیکھنا ہے, معاشرے کو بھی دیکھنا ہے. اسلام نے جو حرام کی غذا سے بچنے کی تاکید کی ہے اس میں سب سے بڑا نقصان ہے اولاد کی تباہی و بربادی. اور آپ کو پتا ہے کہ اولاد کی اہمیت اسلام کی نظر میں بہت زیادہ ہے, کیونکہ مر جائیں گے ہم, پیسہ بھی اولاد کے پاس چھوڑ جائیں گے, گھر بھی اولاد کے پاس چھوڑ جائیں گے. اگر اولاد کسی کی صالح نہیں ہے, اگر اولاد نالائق ہے, تو ممکن ہے اس بیچارے کی دنیا بھی خراب ہو جائے اور اس کی آخرت بھی خراب ہو جائے. واقعاً ایسے مناظر ہم نے دیکھے, خدا محفوظ رکھے, کہ ماں باپ نے خون پسینہ کہہ کے کمایا اور جناب جب اولاد بڑی ہوئی, طاقتور ہوئی, تو اولاد نے باپ کو گھر سے نکال دی, دنیا بھی گئی. اور ایسی اولاد ظاہر ہے کہ جو زندگی میں باپ کو نکال دے گی تو کیا یہ مرنے کے بعد باپ کے کچھ نماز اور مجلس اور روزہ اور نظر نیاز کریں گے؟ اولاد صالح جو ہے ایک دنیا آخرت کی سب سے بڑی نعمت ہے.
کیونکہ اللہ کے رسول نے فرمایا تم مر جاؤ گے تمہارا اعمال نامہ بند ہو جائے گا، نہ نماز پڑھو گے نہ روزہ، لیکن اگر اولاد تمہاری صالح ہے جب تک وہ اولاد نیک ہے نمازی ہے اس کا ثواب آپ کو ملے گا، وہ اولاد مجلس میں جائے گی آپ کو ثواب ملے گا، اولاد شراب خانے میں جائے گی تو اس کا عذاب ماں باپ کو ملے گا، جوا خانے میں جائے گی عذاب ماں باپ کو ملے گا. لہذا اولاد مرنے کے بعد بھی ہمارا سرمایہ، اولاد زندگی میں بھی انسان کے لیے سکون ہے. اولاد اگر صالح ہے بڑھاپے میں واقع انسان کے لیے جو ایک لذت معنوی یا دنیاوی ہے، ایک لذت اولاد صالح کا ہونا ہے، ورنہ انسان وہ بیچارے دولت مند کرب میں تکلیف میں مصیبت میں ہیں جن کی اولاد نہ صالح. اب ممکن ہے آج آپ کے پاس پیسہ ہے، اولاد پیسے کی لالچ میں صالح ہے کہ آج اگر گڑبڑ کریں گے تو یہ آگ کر دیں گے، یہ اولاد بھی صالح نہیں ہے، کیونکہ اللہ کے رسول فرماتے ہیں دو طرح سے اولاد آگ ہوتی ہے، ایک زندگی میں ماں باپ کو تکلیف دیں اذیت دیں وہ آگ ہے، لیکن کچھ زندگی میں ماں باپ کو تکلیف نہیں دیتے مرنے کے بعد دیتے ہیں. ماں باپ کی کمائی ہوئی دولت سے جب گناہ کرتے ہیں تو ماں باپ کو وہاں عذاب ملتا ہے، جب حلال کی کمائی سے بنائے ہوئے گھر میں گناہ کرتے ہیں تو ماں باپ کو وہاں تکلیف ہوتی ہے. ماں باپ کی جو نماز قضا ہے روزہ قضا ہے حج قضا ہے اس کی فکر نہیں کرتے، فرمایا یہ بھی آگ ہو گئے کہ والدین کی نماز ادا نہیں کی، ماں مر گئی باپ مر گیا نہ اس کے لیے مجلس نہ کچھ، نہ اعوذ باللہ گویا مر گیا مردود، نہ ختمہ نہ درود. یہ اولاد بھی آنکھ ہے جو ماں باپ کا مرنے کے بعد کوئی خیال ہی نہ کرے، نہ ان کے لیے قرآن پڑھے نہ ان کے لیے نماز پڑھے نہ ان کے لیے حج کرے، تو فرمایا یہ بھی آنکھ ہے. تو فرمایا رزق حلال کی جو تاکید ہے اس لیے کہ رزق حرام اگر ہے تو رزق حرام کھانے والی اولاد صالح نہیں ہوگی. ممکن ہے زندگی میں صالح ہو تو تمہارے مرنے کے بعد صالح نہیں ہوگی. رزق حلال ضروری ہے اگر ہم چاہتے ہیں ہماری اولاد صالح ہو، مرنے کے بعد بھی ہمارے کام آئے اور زندگی میں بھی ہمارے لیے خوشی کا سبب بنے. تو کوشش کرو کو لقمہ حرام اولاد کو نہ کھلاؤ. صلوات پر محمد. اب دلیل کے طور پر ایک واقعہ سن لیں، تاریخ بھری ہوئی ہے ایسے واقعات کی. حضرت آیت اللہ العظمیٰ مقدس اردبیلی کی عظیم الشان شخصیت، اور کئی بار ان کا ذکر آپ نے سنا، کئی بار امام زمانہ کی خدمت میں یہ پہنچے، بہت علماء میں ایسی شخصیت نہیں ملتی. دو علماء ہیں اصلاً، ان دونوں کے مقابلے میں کوئی عالم تقویٰ کے اعتبار سے اتنا بلند نہیں. ایک حضرت آیت اللہ العظمیٰ کا مقدس اردبیلی اور ایک آیت اللہ العظمیٰ کا سید ابن طاؤس رحمۃ اللہ علیہ، کہ جن کے امام خمینی بہت عاشق تھے، بے پناہ ان کا احترام کرتے. اور شاید پہلے ہم نے بتایا بھی ہو کہ علامہ محمد حسین طباطبائی جو صاحب تفسیر المیزان ہیں، ان کے بھائی حسن طباطبائی کے پاس یہ علم ہوتا تھا کہ وہ مختلف علماء کی روحوں کو حاضر کرتے تھے اور ان کی کتابوں سے جو چیز سمجھ میں نہیں آتی تھی ان سے پوچھتے تھے. تو یہ فرماتے ہیں ہم نے شیخ انصاری رحمۃ اللہ علیہ کی روح سے بہت سارے مسائل کتاب رسائل کے سمجھ میں نہیں آئے، انہوں نے کہا میں نے یہ یوں لکھا ہے میں نے یوں لکھا. علامہ مجلسی کی روح کو ہم نے حاضر کیا اور ان سے بھی بہت ساری باتیں جو سمجھ میں نہیں آئیں ان کی کتابوں سے معلوم کی. کہا تقریباً جتنے بڑے بڑے علماء تھے ان کی روحوں سے ہم نے بہت فائدہ لیا، مگر دو علماء ایسے تھے کہ ہم کبھی ان کی روح کو نہ لا سکے. ایک تھے مقدس اردبیلی اور ایک تھے سید ابن طاؤس. اور اس کی وجہ بھی بتائی کہ جب بھی ہم چاہتے تھے فرشتوں کے ذریعے سے ان کے روحوں سے رابطہ پیدا کریں تو فرشتے ہمیں جواب دیتے تھے کہ ہم میں طاقت نہیں ہے، ہم میں مجال نہیں ہے کہ ان بزرگوں کو ہم آپ کے ہاں لے آئیں، کیونکہ یہ دونوں بزرگ جو ہیں ایک جو ہے مولا علی کے دائیں طرف ہوتے ہیں، دوسرے مولا کے بائیں طرف ہوتے ہیں.
یہ ہمیشہ مولا علی کے حضور میں ہے. صلوات پڑھی محمد. تو ایسی عظیم الشان شخصیت کیسے بنتی ہے؟ مقدس ارض ویلی کیسے بنتا؟ ہر ایک باپ چاہے گا کہ خدا مجھے ایسا بیٹا عطا کرے، مگر ایسا بیٹا ہر ایک کو نہیں ملتا. ایسا بیٹا اسے ملتا ہے جو رزق حلال کمانے کے لیے ہر مشکل اور ہر زحمت اٹھانا گوارا کرے. اور تعجب ہوگا آپ کو کہ حضرت آیت اللہ مقدس اردبیلی کا باپ کوئی عالم نہیں تھا. اکثر علماء کے باپ عالم، دادا عالم، مگر ان کا گھرانہ علماء کا گھرانہ نہیں تھا. آیت اللہ العظمیٰ مقدس اردبیلی کا باپ تھا بہشتی، پانی بھرتا تھا، مگر تقویٰ میں بے مثال. پہلے زمانے میں لوگ پانی بھر کے گھروں میں داتے تھے. مقدس اردبیلی کا باپ مش جا کے پانی سے بھرا، دریا سے یا جو بھی تھا اس زمانے میں، نہر وغیرہ. اب وہ سیب جو ہے وہ پانی میں بہتا ہوا آ رہا تھا. اب ایک مرتبہ انسان متوجہ نہیں ہوتا ہے، غلطی ہو جاتی ہے. یہ متوجہ نہیں تھے، سیب جیسے آیا اٹھا کے کھا لیا. پھر اچانک متوجہ ہوئے کہ بھائی یہ میں نے کیسے کھایا، یہ میرا تو نہیں تھا، نہیں معلوم کس کا سیب تھا. اب کل اگر وہ قیامت میں مجھ سے حساب لے تو میں کیا کروں گا؟ اب جدھر سے پانی آ رہا تھا انہوں نے کہا سیب ادھر ہی سے آیا ہوگا، اب چلے کہ دیکھوں سیب کس کا تھا تاکہ اس کو اس کی رقم ادا کروں، مجھ سے بڑی غلطی ہو گئی. نہیں معلوم ایک میل دو میل کتنا انہوں نے پیدل خود کو زحمت دی تاکہ پتا چلے سیب کہاں سے آیا. اب یہ ہے خوف خدا، یہ ہے تقویٰ کہ اگر غلطی ہو جائے تو فوراً انسان اس کا ادالہ کرے کہ کیوں میں نے غلطی سے کھا لیا. آخر چلتے چلتے بہت دور گئے تو دیکھا ایک باغ تھا، اور وہاں ایک باغبان، باغ کا مالک، سیب دھو رہا تھا. انہیں ہوا کہ یہیں سے سیب گرا اور میں نے کھا لیا. کہا بھائی مجھ سے غلطی ہو گئی، ایک آپ کا سیب یہاں سے گر گیا اور میں نے پانی بھرا، میں نے سیب دیکھا، میں نے سیب کھا لیا، اب جتنی رقم اس سیب کی ہے میں ادا کرنے آیا ہوں. مالک نے کہا کہ میں معاف نہیں کروں گا، چاہے تو کتنی بھی رقم دے دے. اب یہ بیچارے اور گھبرا گئے. کہا بھائی اگر رقم نہیں تو ایک مہینہ، دو دن، چار دن، پانچ دن میں آپ کے باغ میں مزدوری کروں، آپ مجھے معاف کر لیں، حلال کر. کہا وہ تب بھی نہیں کروں گا. کہا بندے خدا مجھے کیوں جہنم میں بھیجنا چاہتے ہو؟ میں حساب صاف کرانے آیا ہوں، جو بھی آپ کی شرط ہے قبول ہے. مجھ سے غلطی ہو گئی، ایک آپ کا سیب کھا لیا، آپ بتائیے کیسے معاف کریں گے، کیسے حلال؟ کہا ایک شرط پہ معاف کروں گا. کہا کیا شرط؟ کہا میری ایک بیٹی ہے، سر میں بال نہیں ہے، گنجی ہے، آنکھ بھی نہیں، اندھی ہے، گونگی ہے، لولی لنگڑی ہے، اگر تو اس سے شادی کر لے تو ایک سیب معاف ہوگا. جوان تھا. کہا اس کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں؟ کہا اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں، گنجی سے شادی کر لو، اندھی بھی ہے، لولی بھی ہے، گونگی بھی ہے، لنگڑی بھی ہے. اب دیکھیے اسے کہتے ہیں تقویٰ، اسے کہتے ہیں رزق حلال. رزق حلال کی خاطر گنجی سے بھی شادی کر رہا ہے ایک جوان، اندھی سے بھی شادی کر رہا ہے تاکہ سیب جو میں نے کھایا وہ حلال ہو جائے. اللہ اکبر. اب یہ ہے واقعا تقویٰ. کون آج کے زمانے میں گنجی سے شادی کرے گا؟ اندھی بھی ہو، لولی بھی ہو، لنگڑی بھی ہو، سب کچھ ہے، نکاح ہو گیا. کہا میں اللہ کے سامنے اس حالت میں نہیں آنا چاہتا کہ میں نے کسی کا حق کھایا ہوں، مجبور ہوں، اور کوئی راستہ نہیں، تیری بیٹی سے شادی کر لوں گا. اب جو نکاح ہوا، مقدس اردبیلی کے باپ گئے، دیکھا آنکھیں ہیں، اندھی نہیں ہے، سلام علیکم کی اگر گونگی بھی نہیں، بال بھی ہے، لنگڑی بھی نہیں ہے، سمجھے غلط جگہ آ گیا ہوں، واپس چلیں گے. سسر سے کہا، آپ نے کہا
कि मेरी बेटी जो है वो गंजी है, उसके तो बाल हैं, जहां मैं चला गया। आपने कहा वो अंधी है, उसकी तो आंखें हैं। हजरत मुकद्दस बे अर्दवेली के ससुर ने कहा हां, मैंने गंजी इसलिए कहा था कि आज तक ना महरम ने उसके बाल नहीं देखे। सुभान, ये है तक्वा। मैंने अंधी इसलिए कहा कि मेरी बेटी ने आज तक ना महरम को नहीं देखा। बताइए ऐसी तक्वा कहां से मिलेगी कि बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से जब किसी ने सवाल किया कि औरत के लिए सबसे बेहतरीन इबादत कौन सी है, सबसे ज्यादा औरत अल्लाह के नजदीक कब होती है, तो फरमाया घर के अंदर अंदर भी एक ऐसे कमरे में हो कि न वो किसी नामहरम को देखे न कोई नामहरम उसे देखे। अल्लाह अकबर, ये है तकवा की मनाजिल। कहा मैंने कहा अंधी है, मेरी बेटी ने आज तक किसी नामहरम को नहीं देखा। मैंने कहा गूंगी है, मेरी बेटी ने कभी आज तक नामहरम से बात नहीं की। मैंने कहा लंगड़ी है, मेरी बेटी कभी घर से बाहर उन्होंने कदम नहीं रखा। ऐसी अगर माँ हो और ऐसा बाप हो तो यकीनन मुकद्दस अर्दवेली बनते। ऐसे माँ बाप का नतीजा मुकद्दस अर्दवेली होंगे। मुकद्दस अर्दवेली जब आधी रात को इमाम अली अलैहिस्सलाम के रोजे पर जाके सलाम पढ़ते थे तो दरवाजे खुद ब खुद खुल जाते थे और जरी से आवाज आती थी वह अलैकस्सलाम, ऐ मेरे बेटे मेरा तुझ पर सलाम। अज़ीज़ान गिरामी, आपने देखा कि रिज़्क़ के हलाल का नतीजा है कि औलाद सालेह बने, औलाद मुत्तकी बने, औलाद आशिक़ खुदा बने। अगर रिज़्क़ के हराम, यानी अगर हम ऐसा बीज लगा रहे हैं जिससे कांटेदार फल निकलेगा, अगर हम औलाद को हराम खिला रहे हैं फिर उम्मीद न रखें कि औलाद साले होगी। सलावत पढ़िए मोहम्मद। लिहाजा इसलिए बहुत ताकीद की गई कि रिज्क, रिज्क हलाल, रिज्क हलाल अगर हम नहीं खा रहे, बच्चों को नहीं खिला रहे, हमारी औलाद की तबाही है, बर्बादी। जब औलाद ही के लिए लोग कमाते हैं, जब औलाद ही ना रही साले, तो इंसान की दुनिया भी गई और आखिरत भी गई। लिहाजा आपने सुना उन रिवायतों को कि वहां जर्रे जर्रे का हिसाब है। अगर किसी की टोकरी से एक तिनका हमने तोड़ दिया बगैर इजाजत के, तो हजरत ईसा ने क्या सुना कि जब से दफन हूं जहन्नुम की आग में जल रहा हूं, बगैर इजाजत के एक टोकरी का तिनका मैंने तोड़ा था। जर्रे जर्रे का हिसाब है अजीजान गिरामी। लिहाजा इंसान मुत्तकी वही कहलाता है, नमाजी का नाम मुत्तकी नहीं है। फिर फकत इंसान नमाज पढ़े, फकत इंसान खैरात दे। आपने सुना होगा वो किस्सा कि इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से लोगों ने कहा कि हमारे शहर में एक बहुत मुत्तकी आदमी, बड़ा नेक आदमी, बहुत मदद करता है गरीबों की। अच्छा, इमाम ने कहा मैं इसे देखता हूँ। इमाम उसके पीछे चले तो देखा कि वो नानवाई की कतार लगी हुई थी, उससे ये खड़ा हो गया, ये अल्लाह वाला जिसको लोग कह रहे थे, आंख बचाकर दो रोटियां चुरा ली। इमाम ने कही कैसे अल्लाह वाला है? फिर आगे बढ़ा, मेवा फरोश था कोई, उधर से आंख बचा के दो अनार उसके चुराए। अब भी इमाम इसके पीछे, कहाँ आया? एक गरीब का कोई घर था, वहां कुछ गरीब लोग थे, उनको रोटियां भी दी और उनको वो फ्रूट भी दी। अब इमाम ने हाथ पकड़ लिया, ये तुमने क्या किया, वहां से नान चुराया, यहां से फ्रूट, और फिर आके गरीबों को हराम खिलाया। तो इमाम से कहने लगा कि आप शायद कुरान से नऊज़ बिल्ला जाहिल नजर आते।
امام کو کہہ رہے ہیں کہ آپ قرآن سے جاہل ہیں، کیا قرآن کی آیت نہیں پڑھی؟ خدا فرماتا ہے ایک نیکی کے 10 جزا، 10 ثواب، اور ایک گناہ کا ایک ہی، گناہ کی سزا ایک اور نیکی اگر کرے تو اس کے 10 ثواب. میں نے کیے 2 گناہ، چوری کی لی، تو 2 میری نیکیاں کٹیں گی، لیکن میں نے 2 نیکیاں کی تو ہو گئے 20، 20 میرے ثواب ہوئے، اس سے 2 مائنس کر لیں تو 18 نیکیاں تو میری ہیں نا. صلوات پر محمد. تو واقعی آج ہم لوگوں کا یہی حال ہے. امام نے فرمایا کہ تو مجھے جاہل کہہ رہا ہے، قرآن کہتا انما یتقبل اللہ المتقین، خدا عمل فقط اس کا قبول کرتا ہے جو متقی ہو. جب تو نے چوری کی تو تم متقی کہاں رہا؟ لہذا عزیزان گرامی، اس سے بہتر ہے کہ انسان چوری کر کے خیرات نہ کرے، کیونکہ چوری کر کے خیرات کرنے کا کوئی ثواب نہیں ہے. خیرات کا ثواب اس وقت ہے جب رزق حلال ہو، مال اپنا ہو. صلوات پڑھی محمد امام. لہذا رزق حلال کے بہت زیادہ اثرات اولاد پر پڑتے ہیں، اس لیے اسلام نے تاکید کی ہے کہ رزق حلال اگر تمہارا نہیں ہے، تمہاری دنیا برباد ہے، تمہاری آخرت برباد ہے. کہ لقمہ حرام کھانے سے حدیث کے مطابق 40 دن نہ انسان کی نماز قبول ہے نہ انسان کی دعا قبول ہے. اب انسان کے پاس کیا رہ گیا؟ مقصد حیات فوت ہو گیا. اللہ نے خلق کیا عبادت کے لیے، جب عبادت ہی قبول نہیں تو ہمارا یہاں زندہ رہنے کا جو مقصد ہے وہ مقصد حیات ہی فوت ہو جاتا ہے. صلوات پر محمد. لہذا آج کل کا زمانہ واقعی خطرناک ہے، اس میں شک نہیں، مگر رزق حلال کمانا یا کھانا ناممکن نہیں. اب بعض سوالات بھی آئے تھے دوران مجلس کے، ان میں سے بھی کچھ اہم سوالات کا ذکر کریں گے. مثلا ایک صاحب نے یہ پوچھا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ دیکھیں کہ اگر یہودیوں کی یہ چیز ہے بنی ہوئی وہ مت کھائیں، تو ایسے تو زندگی مشکل ہو جائے گی. مثلا بہت سارے پروڈکٹس یہودیوں کے، لیور اینڈ برادرز مثلا یہودیوں کے. عزیزان گرامی، زندگی مشکل نہیں ہوگی، اصل میں ہے شعور پیدا ہونا. ایک مرتبہ سینس انسان کا ڈیولپ ہو جائے. مثال عرض کروں کہ پہلے یورپ میں جو تھے حلال دکانیں نہیں تھیں، گوشت کی کوئی حلال دکان نہیں تھی. آج سے تقریباً 22-25 سال پہلے گوشت کی حلال دکانیں نہیں تھیں. بعض مسلمان بیچارے، ان کو تو گمراہ کیا گیا کہ آپ یہودیوں کا جو ذبیحہ ہے کوسر اسے کہتے ہیں وہ کھا سکتے ہیں، وہ بیچارے وہ حرام کھاتے رہے نہ جاننے کی وجہ سے. یا بعض جو تھے بہت نیک لوگ، وہ جاتے تھے باہر، کبھی کبھی وہ ذبح کر کے لاتے تھے، ورنہ دکانیں نہیں تھیں. اب آہستہ آہستہ وہاں شعور ڈیولپ ہوا. جب شعور ڈیولپ ہوا، پیدا ہوا کہ ہم مسلمان ہیں، ہمیں حلال کھانا چاہیے، تو اس وقت فرض کریں انگلستان ہی کو ہم دیکھ لیں، تو ہزاروں دکانیں جو ہیں وہ گوشت حلال کی کھل گئی. ٹھیک، شعور جب ڈیولپ ہوا اب ہزاروں سے زیادہ دکانیں حلال گوشت کی کھل گئیں، اور حلال گوشت جو ہے حرام گوشت سے ایک پاؤنڈ مہنگا بھی ہے، پھر بھی لوگ لیتے ہیں. اب اس سے فائدہ کیا ہوا کہ اگر ہزار دکانیں کھل گئیں، یعنی ہزار خاندانوں کو کاروبار مل گیا. وہی کاروبار پہلے یہودیوں کو ملتا تھا. جب مسلمانوں میں شعور پیدا ہوگا کہ بھائی ہمیں حلال کھانا ہے، تو کیا ہوگا؟ خود بخود کاروبار، نوکریاں، جاب بھی کن کو ملیں گی؟ مومنین کو ملیں. اسلامی شعور جس بھی فیلڈ میں پیدا ہو، اس میں دنیا کا بھی فائدہ ہے. صلوات پر محمد.
کیونکہ اب شعور ختم ہو گیا ہے. ہم فکر نہیں کرتے, یہودیوں کا کھا لیتے جس کی ہوٹل پہ کہیں تاکہ کھانا کھا لیا, لیکن ایک مرتبہ شعور پیدا ہو گیا, نہیں دیکھنا ہے کہ یہ ہوٹل مومن کا ہے, یہ ایسا تو نہیں اس کا ہوٹل کا بیرا پیشاب کر کے پھر آگے اسی ہاتھ سے ہمیں چائے پلاتا ہے. اب شعور پیدا ہوگا تو کیا ہوگا, کاروبار وہی جو آج ہر ایک کو ہم دے رہے ہیں فائدہ, وہ کہاں سمٹ کے آئے گا, مومنین کے اپنے گھر میں وہی پیسہ سمٹ کے آ جائے گا. یعنی اقتصادیات بھی اس میں ہے, جیسے جیسے شعور بلند ہوتا چلا جائے گا تو مسلمان کیا کرے گا, مسلمان کو فائدہ دے گا. آج ہم کس کو فائدہ دے رہے ہیں, یہودیوں کو. اب جبکہ کوکو کولا سعودی عرب جیسی گورنمنٹ نے اس پہ پابندی لگائی, سعودیوں کو پتا ہے آپ کو, سعودی شہزادے شراب بھی پیتے ہیں, جوا بھی کرتے ہیں, سب کچھ کرتے ہیں. کوکو کولا پہ کیوں پابندی لگائی, کیونکہ کوکو کولا اعلاناً جو بھی پروفٹ ہوتا ہے اس کی ایک پرسنٹیج جو اسرائیل کو جاتی. اب دیکھیں ہمارے ملک میں شعور ختم ہو گیا, شعور ختم ہونے کی وجہ سے مجالس میں نظر نیاز دعوتوں میں کوکو کولا تقسیم ہوتی ہے. اب ہم اس پیسے اپنے ہی پیسے سے اپنے فلسطین بھائیوں کے سینوں میں جو گولیاں لگ رہی ہے وہ پیسہ دے رہے ہم یہودیوں, شعور ختم ہو گیا کہ بھئی ہمارے ہی نفع سے ہمارے مسلمان بھائی کی گردن کٹ رہی ہے. ہی نہیں کہ زندگی سخت ہو جائے گی بلکہ مومنین کو وہ کاروبار ملے گا جو آج کافروں کو مل رہا ہے. اب پیپسی میں جو پیپسین ہے وہ کہتے ہیں خنزیر کا خون ہے یا چربی ہے جو بھی ہے, اب لوگ سب پی رہے ہیں. ایک مرتبہ اگر شعور ڈیولپ ہو جائے تو خود مومنین اپنی فیکٹری لگا کر علماء کی سائن لے کر اور کہیں گے بابا یہ جو ہے اس میں کچھ حلال حلال ہی حلال ہے, اس میں کچھ حرام نہیں. یعنی اس وقت اس قدر شعور بلند ہوا, بعض لوگوں نے خیانت کی یورپ وغیرہ میں کہ حلال کے نام سے گوشت رکھا مگر انہوں نے کیا کیا, حرام کھلا دیا. لہذا اس وقت باقاعدگی سے پورے ملک میں مسلمانوں کی ایک پارلیامنٹ بنی ہے, جس پر انگریزوں نے شور بھی مچایا کہ ایک ملک میں دو پارلیامنٹ کیسے ہوں گی. مرحوم کلیم صدیقی صاحب, خدا جنت نصیب کرے, واقعی میں مجاہد سے, انہوں نے مسلمانوں کی پارلیامنٹ بنائی ہے, اور مسلمانوں کی پارلیامنٹ جو ہے وہ چیک کرتی ہے کہ واقعی یہ گوشت حلال ہے یا نہیں ہے, وہ سرٹیفکیٹ ایشو کرتی ہے, اور اس کی وجہ سے مسلمانوں کو یقین ہوتا ہے کہ یہ دکان صحیح ہے. صلوات پر محمد وآل. اب آپ نے دیکھا جیسے شعور مسلمانوں کا بلند ہوا تو کئی ہزار مسلمانوں کو جاب مل گئی, نوکری مل گئی. پہلے وہی پیسہ ہمارا کہاں جا رہا تھا, یہودیوں کے پاس جا رہا تھا. تو حلال اور حرام کا شعور اگر پیدا ہوگا تو نہ فقط روحانی فائدہ ہوگا بلکہ اقتصادی بھی ہمارا فائدہ ہوگا, اور متقی نیک لوگ جو ہیں ان پر جن پر اطمینان ہوگا ہم ان سے چیزیں خریدیں گے جہاں اطمینان ہو. صلوات پر محمد وآل. لہذا اصل بات ہے شعور کی, کہ جیسے جیسے اسلامی شعور بڑھتا چلا جائے گا ہماری دنیا بھی بہتر ہو جائے گی اور اخروی زندگی بھی بہتر ہو جائے گی, کیونکہ اسلام دین لاجک ہے. اب آپ دیکھیے دن بدن جیسے جیسے سائنس ترقی کرتی چلی جا رہی ہے اسلام کی عظمت کھل کے سامنے آ رہی ہے. بہت ساری چیزیں جو اصلاً سمجھ میں نہیں آتی تھی مگر آج اسلام اور سائنس دونوں کی روشنی میں دیکھیں کہ اسلام نے جو آج سے ہزار ہا سال پہلے کام کہے آج سائنس کی روشنی میں وہ بالکل ثابت ہے. جن چیزوں کو نجس کہا, جن چیزوں کو حرام کہا, مثلاً ایک مسئلہ تھا بہت یورپ میں, یہ چمڑا, چمڑے کے جوتے آپ نہیں پہن سکتے اگر یقین نہ ہو کہ وہ چمڑا جو ہے ذبیحہ نہ ہو. اب بیلٹ ہے باہر کے ممالک میں, وہ بھی باہر کا ہی ہوتا ہے, بٹوا ہے وہ بھی چمڑے کا ہے, عورتوں کا پرس ہے وہ بھی وہیں کا ہے, اور بلکہ جو بڑے بڑے لوگ ہوتے ہیں بڑی بڑی گاڑیوں میں جو سیٹیں آتی ہیں وہ بھی چمڑے کی ہوتی. اب کئی مرتبہ یہ کہ مجلس سے ہم اترے
اور گاڑی جو مومنین لائے مرسڈیز یا بی ایم ڈبلیو تو ان کے جو سیٹیں ہوتی ہیں وہ چمڑے کی. ہم نے کہا بھائی اس پر ہم بیٹھیں گے تو ہمارے کپڑے نجس ہو جائیں گے. تو وہ بیچارے بہرحال مومن تھے, انہوں نے پورے اس پر پھر پلاسٹک کا خرچہ کیا, پلاسٹک چڑھائی. اب یہ مسئلہ ایسا تھا کہ لوگ کہتے تھے بھائی یہ تو بہت سختی میں ہمیں ڈال دیا اسلام, اب ہم کہاں سے پاکستانی چمڑا لائیں حلال ملک. اب واقعہ بتاؤں کہ سختی نہیں ہے اس میں ہمارا فائدہ. ہمارے ہی دوست لندن میں ان کے بچے کو کھال کی بیماری ایسی ہوئی کہ جس پہ اس نے کہا میں نے 8,000 پاؤنڈ خرچ کیے ہیں, بچہ نہ خود سوتا ہے نہ پوری رات ہمیں سونے دیتا ہے, 8,00,000 روپے خرچ ہوئے اور وہ بیماری کئی سال چلی. اور اس کی سب سے بڑی وجہ کیا کہ ان کے گھروں میں جو صوفے سیٹ تھے وہ چمڑے کے تھے اور چمڑا بغیر ذبیحے کا تھا, اس میں ایسے بیکٹیریاز ایسے جراثیم پائے جاتے ہیں. کیونکہ آپ نے سنا کہ اسلام نے حکم دیا کہ ذبح اس طرح سے کرو کہ مکمل خون جو ہے وہ حیوان کے بدن سے نکل جائے, کہ خون بہترین میڈیا ہے, خوراک ہے ہر بیکٹیریا کے لیے. یعنی ایسی ایسی باتیں سائنس نے ثابت کر دی ہیں کہ اسلام کی عظمت روشن روز روشن کی طرح ہر ایک کے سامنے آ گئی. اسلام ایک سائنٹیفک ریلیجن, اسلام نے سختی کا حکم نہیں دیا بلکہ سختی سے بچایا ہے. صلوات پر محمد. بار دیگر سلام. لہذا رزق حلال کھانا سب سے بڑی عبادت ہے, اور خصوصاً آپ کربلا کے واقعے میں سنتے ہیں کہ مولا حسین علیہ السلام جب علی اصغر کو ہاتھوں پہ لے کر گئے, یہ سب سے زیادہ رقت انگیز اور درد بھرا منظر تھا. اور اس وقت جو امام حسین نے خطبہ دیا ہے وہ بھی ایسا خطبہ تھا کہ پتھر بھی پگھل جائے, مگر اس کے باوجود بھی جو اثر ہونا تھا وہ نہ ہوا. اس وقت امام حسین نے کیا فرمایا, فرمایا اے یزید کے سپاہیوں, کیونکہ حرام کی غذا سے تمہارے پیٹ بھر چکے, اس لیے ان نورانی کلمات کا تم پر اثر نہیں ہو رہا. اگر تمہارے شکم میں حرام کا لقمہ نہ ہوتا تو اس وقت فوج یزید کو چھوڑ کر تم حق کی طرف آ جاتے. یہ بہت بڑا جملہ ہے کہ اگر انسان حرام کھا رہا ہے, سب سے بڑا نقصان یہ کہ انسان کے لیے ہدایت کے دروازے بند ہو جاتے ہیں. امام بھی سامنے آ کر ہدایت کرے تو انسان پر اس کا اثر نہیں ہوتا. صلوات پر محمد. لہذا عزیز دانے کی رامی, مشکل ضرور ہے اس زمانے میں, مشکل ضرور ہے مگر ناممکن نہیں. خطرات جو آپ دیکھ رہے ہیں اس کو دیکھیں. ایک غذا لذیذ بھی ہے ٹھیک ہے, کب تک اس کی لذت, جب تک منہ میں نکلنے کے بعد کوئی لذت نہیں ہے. بعد میں وہی غذا غلیظ شکل میں 8 گھنٹے کے بعد بدن سے خارج ہوتی ہے. اس غذا کے لیے انسان خود کو بدبخت بنائے, مثلا 40 دن تک نہ نماز قبول نہ روزہ قبول, انسان عاقل کبھی اسے پسند نہیں کرے گا کہ 40 دن انسان بالکل مانند ایک حیوان نجس زندگی بسر کرے کہ نہ اس کی عبادت قبول نہ اس کی تلاوت قرآن قبول ایک لقمہ حرام کی وجہ سے. لہذا انسان جب نقصان کو دیکھتا ہے زیادہ تو وہاں خود بخود انسان کا ہاتھ ٹھہر جانا چاہیے کہ میں اتنا نقصان اٹھاؤں اس معمولی لذت کی خاطر. لہذا انسان خدا سے مدد بھی طلب حاصل کرے اور ان نقصانات کو سامنے رکھے. صلوات پر محمد وآلہ. آئیے خدا کی بارگاہ میں چلیں کہ واقعاً مشکل ہے مگر خدا کی توفیق ہمارے حال میں شامل ہو تو یہ مشکل حل ہو جائے گی. کہ پروردگار جب تک زندہ ہیں رزق حلال ہمیں نصیب فرمائے, رزق حرام سے بچنے کے لیے ہمیں طاقت و قوت عطا فرمائے.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم سب مل کے انشاء اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم درد بھرے منظر کا جب زینب کی نظر حسین کی پامال لاش پہ بڑی حضر آج 11 محرم ہے سیدزادیوں کو وہاں سے گزرنا ہے جہاں لاش پامال ہیں جب زینب کی نظر حسین کی پامال لاش پہ بڑی آسمان کی طرف نگاہیں بلند کر کے فریاد کی اے میرے او میرے اللہ زہرا کا لال اس قابل تو نہ تھا کہ اس پر گھوڑے دوڑا دیے جائیں کس قدر ظالموں نے ظلم کیا خدا انہیں نیست و نابود کرے جنہوں نے مولا حسین کی لاش کو آج پامال کیا سب مل کے کہیں یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا موزتاری
اے خدا تو مضطر پریشان کی دعا قبول کرنے والا ہے, عزادار سنیں گے مضطر پریشان کون تھی جس بہل کے پاس کفن نہ ہو اور بھائی کی لاش پامال ہو, اس زینب سے بڑھ کے پریشان کون ہوگا؟ او میرے مالک, تجھے زینب کی پریشانیوں کا واسطہ, آج کے دن زینب کی ایک پریشانی نہیں ہے, آج کے دن زینب کی ہزاروں پریشانیاں ہیں. آئے اصغر کی ماں کو بھی سنبھالنا ہے بیمار, سجاد کا بھی سہارا بننا. او میرے اللہ, بی بی زینب کی پریشانیوں کے صدقے میں اگر اس مجلس میں کوئی پریشان ہے, کوئی بیمار ہے, کوئی مقروض ہے, بہت سارے مریضوں نے دعا کے لیے کہا, او میرے اللہ سارے مریضوں کو شفا دے. سب مل کے کہیں یا غیاث المستغیثین, یا غیاث المستغیثین, یا فریاد سننے والے میرے اللہ, آج ہم گناہگاروں کی فریاد سن لے. او میرے اللہ, دس محرم گزر گئی, عاشور کی شب گزر گئی, عاشور ختم ہو گیا, شام غریبہ بھی ختم ہو گئی, مگر مجھے نہیں معلوم میرے گناہ ختم ہوئے یا ابھی باقی ہے. اے خدا, باقی جو گناہ رہ گئے ہوں وہ ان دنوں میں معاف کر دے. سب مل کے کہیں یا غفار یا غفار یا بلند آواز سے سب مل کے یا غفار یا غفار خدا, قیامت کے دن ہمیں آزاد آرام
شان حسین میں شامل کرنا، ہمیں عاشقان محمد و آل محمد میں شامل کرنا، اے خدا قیامت کے دن جب قبریں پھٹیں گی، آئے آئے ایک مرتبہ لوگ میدان محشر کی طرف چلیں گے، اے خدا اس وقت مجھ پہ لطف کرنا، قیامت کے دن میرا شمار حسین کے اصحاب میں ہو، قیامت کے دن ہمارا شمار کربلا کے شہداء میں ہو، اے خدا کہیں میرے گناہوں کی وجہ سے فرشتے مجھے ادھر نہ جانے دیں جدھر میرے مولا حسین ہو. کی روایت میں ہے بعض لوگ گناہوں کی وجہ سے تباہ برباد ہو جائیں، مومن ہے مگر توبہ کر کے نہیں مرے، فرشتوں سے کہیں گے ہمیں جانے دیں، حسین ہمارا امام ہے، مولا علی ہمارا امام ہے، فرشتے کہیں گے ہاں مگر ان گناہوں کے ساتھ ان پاکوں کی طرف کیسے جا رہے ہو، کیا قرآن نہیں پڑھا، انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، جو رجس ہیں وہ اہل بیت سے دور، اے خدا ان گناہوں کو مٹا دے جو کل مجھے حسین سے دور نہ کر دے، مجھے مولا علی سے دور نہ کر دے، سب مل کے فریاد کریں یا غفار یا غفار یا غفار، خدا تجھے حسین کی یتیم بچی کا واسطہ، اولاد والوں سنیں گے آج سکینہ کا کیا حال ہے، سکینہ کو پتہ لگ گیا ہے ہمیں قیدی کر کے شام لے جائیں گے، ہزاروں سپاہیوں کے درمیان حسین کی بچی فریاد کر رہی ہے، سپاہیوں مسلمانوں اللہ کے واسطے مجھے اتنا بتا دو میرے بابا کی لاش کدھر ہے، میں بابا سے خدا حافظ کہنا چاہتی ہوں، میں قیدی ہو کے شام جا رہی، اولاد والوں ایک یزیدی سپاہی نے کہا بچی میرے گھوڑے کے نزدیک آ، میں تجھے بتاؤں گا تیرے بابا کی لاش کدھر ہے، سکینہ نے کہا میں سید زادی ہوں دعا دوں گی اگر تو نے مجھے بتا دیا میرے بابا کی لاش کدھر، سکینہ گھوڑے کے نزدیک آئی
ظالم کہتا ہے بچی میرے گھوڑے کے اور نزدیک سکینہ اس امید پر کہ بابا کی لاش مل جائے گی اور نزدیک آئی. اولاد والوں سنیں گے جیسے بچی نزدیک آئی اس ظالم نے اس زور سے تماچا مارا بچی جا کے زمین پہ گری یا اللہ سکینہ جا کے زمین پہ گری. ادادارو مصائب سن کے روئے اب حدیث نبوی سن کے بھی روئیے. اللہ کے رسول فرماتے مسلمانوں کبھی حیوان کو بھی منہ پہ نہ مارا کرو یہ نبی کے نوازی کی بیٹی ہے سید زادی ہے یتیم بھی ہے. مگر کس قدر صابرہ تھی حسین کی بیٹی تماچا کھا کے اٹھی کوئی شکوہ نہیں کوئی شکایت نہیں مگر بچی نے ایک جملہ کہا ہوگا کیا فرمایا اے تماچا مارنے والے مجھے اتنا بتا دے میرا جرم کیا ہے کیا بابا کی لاج کا پوچھنا جرم ہے. اے خدا اس مظلومہ بچی کے صدقے میں آج ہمارے گناہ بخش دے. روتی ہوئی آنکھوں سے اس آیت کی تلاوت کریں اما یجیب مضطر اذا دعاه ویکشف السوء اما پروردگار ہمارے سارے گناہوں بخش دے, ہمارے والدین کے گناہوں بخش دے, جنہوں نے ہم پر احسانات کیے ان کے گناہوں بخش دے, جن کا حق ہماری گردن پر ہے ان کے گناہوں بخش دے. میرے مالک موت نہ دینا جب تک گناہوں سے سچی توبہ نہ کر لیں, موت نہ دینا جب تک تیرے سارے حقوق ادا نہ کر دیں, موت نہ دینا جب تک تیرے بندوں کے حقوق ادا نہ کر دیں. میرے مالک ہمیں علم کامل عقل کامل تقوی کامل عطا فرما. میرے مالک تجھے تیری عزت و جلال کا واسطہ, تمام بری عادتوں سے ہمیں نجات دے, تمام نورانی صفات ہمیں نصیب فرما. میرے اللہ اپنی محبت کا نور اہل بیت کی محبت کا نور عطا فرما. ایک لمحے کے لیے ہمیں اپنے ذکر سے غافل نہ فرما. میرے مالک جہاں جہاں مومنین مسلمین مظلوم ان کی مدد فرما. فلسطین لبنان عراق افغانستان کشمیر بوزنیا کوسوا
دنیا بھر کے مظلوموں کی مدد فرما، ظالم اور ظلم کے خاتمے کے لیے، ظالمین کے خاتمے کے لیے امام زمانہ کا جل جل ظہور فرما، ہمیں اپنے مولا کی زیارت نصیب فرما، میرے مالک ہمیں ایکسیڈنٹ کی موت سے محفوظ فرما، اسپتال میں پاؤں رگڑ رگڑ کے مرنے کی موت سے محفوظ فرما، مولا حسین کی طرح مولا حسین کے صدقے میں شہادت کی موت نصیب فرما، میرے مالک جو مریض ہیں انہیں شفا عطا فرما، جو پریشان ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما، جو مقروض ہیں ان کے قرض کو ادا فرما، بے گناہ قید میں ہے قید سے رہائی عطا فرما، بہت سارے مومنین نے کل بھی ہمیں خطوط لکھے تھے، اس وقت نام یاد بعض کے ہیں بعض کے نہیں ہیں، پروردگار جناب علی رضا، جناب آصف علی اور دیگر جن مومنین بہت سارے تھے جنہوں نے التماس دعا کے لیے کہا تھا، مریض ہیں بیمار کربلا کے صدقے میں شفائیں کامل کرتے، میرے مالک جو حج و زیارات پہ جانا چاہتے ہیں حج و زیارات انہیں نصیب فرما، ہماری اس عبادت کو قبول فرما، تمام مرحومین مومنین مومنات شہدائے اسلام کے لیے مرتبہ سورہ الحمد 3 مرتبہ سورہ کل بولا